بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل الذنوب يغفر الله منها ما شاء الا حقوق الوالدين فانه يعجل لصاحبه في الحياه قبل الممات. وعن معاوية بن جاهم أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك، فقال هل لك من أم؟ قال نعم، قال فالزمها فإن الجنة عند رجلها. رواه أحمد والنسائي. او كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شرک کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے، الا حقوق الوالدین سوائے ماں باپ کی نافرمانی کے گناہ کے. فانہ یعجل لصاحبہ فی الحیاۃ قبل الممات، کہ ماں باپ کی نافرمانی کا جو گناہ ہے، فرمایا کہ نافرمانی کرنے والا اپنی موت سے پہلے پہلے دنیا ہی کے اندر وہ اس نافرمانی کی سزا بھگتے گا. حدیث مبارکہ میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے ہیں، فرمایا کہ دنیا ہی کے اندر مرنے سے پہلے پہلے وہ اس نافرمانی کی سزا بھگتیں گے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ جن ماں باپ کی نافرمانی کی گئی ہے اور وہ اپنی اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے دل برداشتہ ہیں، تو وہ ماں باپ وہ والدین اپنی موت سے پہلے پہلے اپنی زندگی کے اندر اپنی اولاد کی جو نافرمانی ہے اس کی سزا کو دیکھ لیں، یعنی ان کی موجودگی میں ان کی نگاہوں کے سامنے ہی ان کی اولاد کو ان کی نافرمانی کی سزا جو ہے وہ بھگتنی پڑے گی. تو فرمایا کہ شرک کے بعد یہ سب سے بڑا گناہ ہے کہ انسان ماں باپ کی نافرمانی کرے، اور اس کو اللہ رب العزت معاف نہیں کرتے، دنیا میں بھی سزا ملے گی اور آخرت کی سزا سے بھی وہ بچ نہیں سکے گا، آخرت کے اندر بھی سزا ملے گی. ایک نوجوان پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ میرے مال میں سے جو چاہتے ہیں لے لیتے ہیں. شکایت تھی کہ میری اجازت کے بغیر، میرے پوچھے بغیر میرے مال میں سے میرے ماں باپ جو ہیں وہ لے لیتے ہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے والد کو بلایا تو ایک بوڑھا آدمی ہاتھ میں عصا پکڑے ہوئے، لاٹھی پکڑے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملے کی تحقیق فرمائی کہ کیا معاملہ ہے، تو وہ کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بات یہ ہے کہ اس سے پہلے میری اولاد جو تھی یہ کمزور تھی، ناتوان تھی، اور ہم جو ہے مالدار تھے، طاقت والے تھے، کمانے والے تھے. اب 50 سال کے بعد معاملہ الٹ ہو گیا ہے، اب ہم جو ہیں کمزور ہیں، ناتواں ہیں، خالی ہاتھ ہیں، اور ہماری جو اولاد ہے یہ طاقتور ہے، توانا ہے، مالدار ہے، کاروبار والی ہے، روپے پیسے والی ہے، تو ان کو اپنے ماں باپ کے اوپر خرچ کرنے سے کترانا نہیں چاہیے بلکہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے، اور ان کو وقت یاد کرنا چاہیے کہ جس وقت
ان کے ماں باپ نے تکلیفیں سہ کر کے ان کی پرورش کی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو میرا بیٹا ہے یہ کمزور تھا اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، یہ خالی ہاتھ تھا. میں اس وقت طاقتور تھا اور میں مالدار تھا، دولت والا تھا، میں نے کبھی بھی اپنا مال اس سے نہیں روکا. اس کی جتنی بھی ضروریات تھیں میں نے اس کی ہر ایک ضرورت کو پورا کیا اور اس کی ہر ضرورت کے اوپر خرچ کیا، ہر ضرورت کو پورا کیا اور کبھی بھی ہاتھ نہیں روکا. آج جب کہ میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ طاقتور ہے، یہ مال اور دولت والا ہے، میں کمزور ہوں، تو یہ اپنے مال کو مجھ سے روکتا ہے اور مجھ سے دور رکھتا ہے اور اس کی شکایت لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. تو اس بوڑھے کی باتیں سن کر کے فرمایا کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو جاری ہو گئے، رو پڑے اور اس نوجوان کی طرف مخاطب ہو کر کے فرمایا کہ انت و مالک یہ ابھی، کہ تو بھی اور تیرا مال یہ تیرے باپ کا ہے، اپنے باپ سے کوئی چیز رو کر کے مت رکھو. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ مَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، تو آپ جواب میں ارشاد فرما دیجئے قُلْ مَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ، کہ جو بھی مال تم خرچ کرو تو اس کے سب سے زیادہ جو حقدار ہیں وہ تمہارے ماں باپ ہیں. آج ہمارے نوجوان، ہماری جو نسل ہے، نئی نسل، وہ اپنی بیوی کے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر تو بے شمار خرچ کریں گے، ان کی ہر ضرورت کو، ہر خواہش کو اور ہر ڈیمانڈ کو پورا کریں گے، یہاں تک کہ چھٹیاں منانے کے لیے دوسرے ملکوں میں بھی جائیں گے. لیکن ایک کوڑی جو ہے اپنے ماں باپ کے اوپر خرچ کرنے سے ان کا دل دکھتا ہے، ماں باپ کے خرچ کرنا برداشت نہیں ہے اور باقی عیاشی کے لیے بے شمار خرچ کریں گے. تو فرمایا کہ یہ والدین کا حق نہیں ہے. ایک بیٹا باہر سے آتا ہے، بیوی کے لیے شاپنگ کر کے لاتا ہے، اس کے لیے تحفے تحائف لے کر کے آتا ہے، ماں کے لیے کچھ بھی لے کر نہیں آتا. ماں اس کے آپ کو دیکھتے رہ جاتی ہے اور یہ تحفے تحائف اپنی بیوی کو دیتا ہے. تو فرمایا یہ حقوق والدین کے اندر، یہ والدین کی نافرمانی کے اندر، بیوی کے لیے کوئی چیز لے کر کے آؤ، اس کے لیے تحفے لاؤ تو ساتھ والدہ کے لیے بھی لے کر کے آؤ. ایک زرگر سونے کی تجارت کرنے والا اپنا واقعہ بیان کرتا ہے کہ میری دکان سے ایک نوجوان آئے اپنی بیوی کے ساتھ، نوجوان عورت تھی، ایک ان کے ساتھ بوڑھی عورت بھی تھی جس نے بچہ اٹھایا ہوا تھا. تو اس نوجوان نے اپنی بیوی کو شاپنگ کر کے دی، اس نے بہت سارا سونا خریدا اور جس وقت پیسے ادا کرنے لگا تو میں نے کہا کہ 80 ریال جو ہے اور بھی دے دو. اس نے پوچھا کس لیے، میں نے کہا کہ یہ جو عورت ہے بوڑھی تمہارے ساتھ، اس نے ایک انگوٹھی لے لی اس کے. تو وہ اس کی طرف مخاطب ہوا اور کہنے لگا کہ بوڑھی کو کیا ضرورت ہے سونا پہننے کی، والدہ تھی وہ، اس کا جی یہ چاہا کہ عید آ رہی ہے اور عید کے موقع پہ یہ انگوٹھی اس کو اچھی لگ گئی کہ میں اس انگوٹھی کو پہن دوں گی. تو کہنے لگا کہ بوڑھی کو کیا ضرورت ہے سونا پہننے کی. اس کو ڈانٹا بلند آواز سے، کہتا ہے کہ وہ اس بچے کو چھوڑ کر کے روتی ہوئی وہاں سے باہر نکلی. تو بیوی بی کہنے لگی کہ تو نے اپنی والدہ کو ناراض کیوں کر دیا، ہمارے اولاد کو، بچے کو کون اٹھائے، اس کا خیال کون رکھے. تو اس نے فرمایا کہ جو ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے ہیں، ماں باپ تو ساری زندگی محنت کر کے، جتنی بھی محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، کس لیے کرتے ہیں، اولاد کے لیے کرتے ہیں کہ ان کی سہولت ہو، ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو. اس کے لیے وہ دن رات دوڑتے ہیں، محنت کرتے ہیں، کمائی کرتے ہیں، یہاں تک کہ بعض لوگ جائز ناجائز، حلال حرام کو بھی ترک کر دیتے ہیں، اس کی بھی پرواہ نہیں کرتے. لیکن اولاد جب بالغ ہو جائے اور وہ مال اور دولت والی بن جائے تو وہ پھر ماں باپ کو جو ہے وہ اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتی، ان کے اوپر خرچ نہیں کرتی. تو فرمایا کہ یہ حقوق والدین کے اندر ہے، اس سے بچنا چاہیے. دوسری حدیث میں حضرت معاویہ بن جاہمہ فرماتے ہیں کہ جاہمہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، پوچھا یا رسول اللہ اردت ان اعوذ
میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ جہاد پہ جاؤں، اور میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ سے اس بارے میں مشورہ کروں۔ فقال هل لك من ام، فرمایا کیا تمہاری والدہ تمہاری ماں زندہ ہے؟ قال نعم، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں زندہ ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فلزما فإن الجنة عند رجليها، ماں کی خدمت کو لازم پکڑ لو، اس لیے کہ جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے۔ تو اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد میں جانے سے اس صحابی کو روکا اور فرمایا ماں کی خدمت کرو۔ اسی طرح ایک حدیث میں ہے کہ ایک صحابی یمن سے آئے مدینہ منورہ اور عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے ساتھ جہاد کی غرض سے آیا ہوں کہ جہاد میں شرکت کروں۔ آپ نے پوچھا کہ آپ نے ماں باپ سے اجازت لی ہے؟ عرض کیا اللہ کے رسول، میں نے تو ان سے اجازت نہیں لی۔ فرمایا جاؤ اور ماں باپ سے پوچھ کر کے آؤ، ان سے اجازت لے کر کے آؤ، اگر وہ اجازت دیں تو پھر جہاد کے اندر شرکت کرو، اور اگر وہ اجازت نہ دیں تو وہیں رہ کر کے ان کی خدمت کرو کہ تمہارا یہی جہاد ہے۔ اب اندازہ لگائیں کہاں یمن اور کہاں مدینہ۔ اس زمانے کے اندر آج کی طرح کی سہولتیں نہیں تھیں کہ سفر جو ہے وہ آسانی سے ہو جائے، پتہ نہیں کس طریقے سے انہوں نے سفر کیا اور کتنے عرصے کے اندر سفر طے کیا ہوگا، لیکن والدین کی اجازت دے کر کے نہیں آئے تھے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس کر۔ آج ہمارے بچے جب گھر سے باہر جاتے ہیں یہ گوارا نہیں کرتے کہ ماں باپ سے پوچھ کر کے چلے جاؤ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بھی اپنے گھر سے باہر نکلتے، دروازے پہ پہنچتے تو کہتے السلام علیکم یا اما، امی جان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں جا رہا ہوں۔ جواب دیتی کہ بیٹے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر کہتی امی جان اللہ آپ کے اوپر رحم کرے، جس طرح آپ نے بچپن میں ہمیں پالا پوسا اور یہاں تک پہنچایا۔ تو جواب میں فرماتی کہ بیٹے اللہ تمہارے اوپر رحم کرے کہ تم نے بڑے ہو کر کے اپنی فرما برداری اور اطاعت شعاری جو ہے وہ دکھ لائی۔ اللہ سے دعا کرتے اللہم حببنی و امی من المؤمنین، اے اللہ مجھے اور میری ماں کو ایمان والوں میں سے متقین میں سے بنا دے۔ تو اس لیے جب گھر سے باہر جائیں ماں باپ سے پوچھ کر کے جائیں، وہ تمہیں دعائیں دیں گے، ان کی دعائیں تمہارے شامل حال ہو جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الميزان۔ اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات۔ اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔